السلام علیکم، آپ کا ہوسٹ وقار عظیم ورڈ چینل میں آپ کو ویلکم کرتا ہے۔ ابھی جو میں آپ کو ٹاپک لے کے آیا ہوں وہ ہے ان کو سردیوں سے کیسے بچاتے ہیں، موسم سے کیسے بچانا ہے، کیونکہ ابھی آ گئی ہیں ایسے موسم چینج ہوتا جا رہا ہے، ابھی آہستہ آہستہ ٹھنڈ ہونی شروع ہو گئی ہے، تو 100% ہے موسم کا جو بھی برڈ لور ہے ان کو ٹائم پہ ان کی جو ہے موسم سردیاں ہوں چاہے گرمیاں، ان کا بندوبست کرنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ ان کے لیے بڑا ضروری ہو جاتا ہے، اس کے بغیر چارہ کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کیونکہ موسم تھوڑا سا چینج ہوگا تو برڈس کو وہ اٹیک ہو جائے گا، جس سے آپ کے برڈ جو ہیں وہ مار جاتے ہیں ٹھیک ہے۔ اب اس کا طریقہ کہا ہے، سردیوں میں کچھ بھائی تو بلب لگا لیتے ہیں، وہ بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے، لیکن بلب لگانے سے پہلے یہ ہے کہ بلب اتنا ہونا چاہیے جو صرف زیادہ بڑا نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بڑا ہوگا آپ نے کور کر دیا ہیٹ اپ ہو گیا آپ کے برڈ مار گئے، یہ نہیں کریں۔ بلب چھوٹا اتنا لگائیں جو ان کی ضرورت ہے ان کو ہیٹ اپ کرے۔ دوسرا، پوری رات بلب نہ لگائیں، کیونکہ پوری رات آپ بلب لگائیں گے تو 100% آپ کے برڈ جو ہے ڈسٹرب ہوں گے، رات کو نیند پوری نہیں ہوں گی، اس سے آپ کے برڈس بریڈ نہیں کر سکیں گے، یہ آپ کے لیے پرابلم ہوگا، ٹھیک ہے۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ نے بلب لگا دیا، اب 100% ہر بندہ بلب نہیں لگا سکتا، ایسی جگہ ہوتی ہیں جیسے میں اوپر سسٹم ہے نہیں لگا سکتا بلب، تو اس کا یہ ہے کہ سسٹم دن کو تو ٹھیک ہے دھوپ لگتی رہتی ہے، ان کو کوشش کریں جتنی زیادہ دھوپ لگائیں بہتر رہے گا، اس سے ان کا ٹمپریچر ٹھیک رہے گا۔ رات کو جو ہے ایک پولیتھین لے لیں، وہ لگا لیں آگے سامنے، اس کے علاوہ بوری ہے، بوری لگا دیں جو آپ نارمل ملتی ہے، اس سے یہ ہے کہ ان کا جو ہے رات کو ان کو بند کر دے، ڈال دے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں نے یہ چادریں لگائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ کمبل دیا ہوا ہے، یہ کمبل ہے، رات کو میں وہ لگا دیتا ہوں۔ پھر یہ بوری ہے، یہ بوری میں نے لگائی ہوئی ہے اس کے اوپر، جو میں رات کو اس کے اوپر ٹانگ دیتا ہوں۔ تو یہ ہے کہ ان کی کیئر کرنا بڑی ضروری ہے، اگر آپ کیئر نہیں کریں گے تو آپ کے برڈ جو ہیں وہ مر جائیں گے، بیمار ہو جائیں گے۔ تو یہ اس طرح سے کیئر کرنی بڑی ضرورت ہے، کیونکہ جو کبوتروں کا تو چلو آپ کا سسٹم چل جاتا ہے، کبوتر تک جان ہوتے ہیں وہ پھر بھی نہیں، لیکن ان کو بھی کیئر ضروری ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے دیکھیں ہر برڈ کو تقریباً، لیکن یہ ہر وقت نہیں ڈھانپے رہتے ہیں، صبح سویرے اس کو نکال دیتے ہیں اوپر تاکہ روشنی لگتی رہے، دھوپ لگتی رہے، ٹھیک ہے۔ رات کو ہوتا ہے، رات کو ایک دم موسم چینج ہوتا ہے تو یہ ضروری ہے۔ اور دوسرا پانی جو ہے، پانی کا دھیان رکھنا، پانی ٹھنڈا نہ پئیں، کیونکہ سردیوں میں جب پانی پیتے ہیں پانی ٹھنڈا ہوتا ہے، جس سے ان کے گلے بھی خراب ہو جاتے ہیں، ان کو زکام لگ جاتا ہے، بیمار ہو جاتے ہیں، اس لیے پانی جب آپ نہیں دینا ہے اس کو آپ نے گرم کر کے دینا، نیم گرم کر لیں تاکہ وہ آرام سے پی لیں۔ پانی کا ایشو رہتا ہے، پانی کو آپ چینج کریں اور ان کو گرم کریں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ ہے ان کی جو خوراک ہے اس میں بھی آپ کو چینجنگ کرنی پڑتی ہے، وہ خوراک دیں جس سے کیا ہے کہ اس کا جسم ہیٹ اپ رہے، جیسے سورج مکھی کا بیج ہو گیا، یہ ہے، پھر ان کو بھانگ دیں یا اور چیزیں گرم چیزیں ہیں وہ خوراک میں ڈال دے سکتے ہیں، جس سے ان کا ٹمپریچر جسم کا برابر رہے۔